السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل خانیوال موٹرز۔ آج اپنے دوستوں کے لیے لے کر آئے ہیں فیئٹ 640، پرانا ماڈل ہے، ماڈل، لوکیشن، پرائز، مالک، رابطہ نمبر انشاءاللہ اس ویڈیو میں دیا جائے گا۔ اگر آپ بھی کسان دوست ہیں، اپنے ٹریکٹر اور زرائلہ سیل کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہے، اس نمبر پر آپ رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کے ساتھ پورا تعاون کیا جائے گا۔ جس طرح آپ اس کے بیک سائڈ پہ بھی ٹریکٹر دیکھ سکتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ ایک ڈیلر کے پاس ٹریکٹر موجود ہے، لیکن بہت ہی اچھی کنڈیشن میں، صاف کنڈیشن میں، اس لیے میں اس ٹریکٹر کی ویڈیو بنا رہا ہوں۔ اور کافی ڈیمانڈ بھی 640 اس طرح کے جو ماڈل ہیں ڈاؤن ماڈل کی، وہ کی جا رہی تھی۔ یہ جی 2001 ماڈل، اس کی مکمل معلومات دیں گے۔ لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اور مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ زیادہ سے زیادہ ہمارے کسان دوست رابطہ کریں گے تو ڈیلی کی بنا پر کسانوں کے ہی ٹریکٹر جو ہے اپلوڈ کیے جائیں گے، لیکن کسانوں کے جو ٹریکٹر ہیں بہت ہی کم آ رہے ہیں۔ تو میری درخواست ہے کہ اپنے کسان بھائیوں سے کہ آپ اپنے ٹریکٹر جو ہے ہمارے ساتھ رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کے ٹریکٹر کی سیل کی ویڈیو اپلوڈ کی جائے گی۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں جی آپ دوستوں کے سامنے، اس کی فرنٹ لک آپ دوستوں کے سامنے جی، کنڈیشن 2001 ماڈل ہے، اچھی کنڈیشن میں، صاف کنڈیشن میں، جو ڈیمانڈ ہوتی ہے اس میں ہمارا کچھ نہیں آتا ہے، بھلے وہ کسان کا ٹریکٹر ہو یا کسی کمیشن ایجنٹ کا یا کسی کے پاس بھی کوئی بھی ٹریکٹر ہو، اس میں ہمارا کچھ نہیں ہوتا ہے، نہ ہی ہمارا کوئی کمیشن ہوتا ہے۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں ہم نے جو بھی چیز بتانی ہوتی ہے وہ اپنے دوستوں کو بتانی ہوتی ہے، جو ہمیں معلومات دی گئی ہوتی ہے وہ ہم اپنے دوستوں کو بتا دیتے ہیں۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں جی کنڈیشن، اس کے ٹائروں کی کنڈیشن بھی آپ دوست دیکھ سکتے ہیں، ریموں کی کنڈیشن بھی، ٹریکٹر کافی تعداد میں اس جگہ پر موجود ہیں۔ اگر کوئی بھی بھائی لینا چاہتا ہو تو ملتان میں یہ ٹریکٹر کھڑے ہیں، ملتان کی لوکیشن ہے، ملتان میں یہ ٹریکٹر موجود ہیں۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں جی بیک لک، اس کی بیک کنڈیشن آپ دوستوں کے سامنے ہے، جو کنڈیشن ہے وہ آپ دوست دیکھ سکتے ہیں، ماڈی گارڈ کنڈیشن، باقی جو شو کا کلر ہے اچھی کنڈیشن میں، صاف کنڈیشن میں، باقی آپ دوستوں نے جا کر چیک کرنا ہوتا ہے کہ شو وغیرہ کی جو کنڈیشن ہے وہ جو ہے چینج کی گئی ہے یا اوریجنل ہے، جو بھی چیز ہے، پیٹی کا کلر وغیرہ، وہ آپ جا کر ہی چیک کر سکتے ہیں کہ آیا کلر اس کا جو ہے جینون ہے یا دوبارہ کیا گیا ہے۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں جی آپ دوستوں کے سامنے کنڈیشن، آپ دوست دیکھ سکتے ہیں اس ٹریکٹر کی جو کنڈیشن ہے وہ آپ دوستوں کے سامنے، لیفٹ سائڈ سے کلر آپ دوست دیکھ سکتے ہیں جی۔ ماڈل ہے جی 2001، اچھی کنڈیشن میں، صاف کنڈیشن میں، اور مناسب قیمت میں آپ کو یہ ٹریکٹر مل جائے گا، باقی جو بھی ڈیمانڈ ہے وہ مالک کی ہوتی ہے۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں جی لیفٹ سائڈ سے آپ دوستوں کے سامنے جی کنڈیشن آپ دوست دیکھ سکتے ہیں جی، یہ کلر کی کوالٹی آپ دوست، کلر کی جو کنڈیشن ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور جو باقی معلومات کے لیے ابھی آپ کی اسکرین پر مالک کا رابطہ نمبر آ جائے گا، اس نمبر پر رابطہ کریں، کامران خان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، یہ نمبر ان کا ہے، اور پوری ان سے جو بھی معلومات ہے وہ آپ لے سکتے ہیں۔ یہ جی ماڈل 2001، 970,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں، باقی انشاءاللہ موقع پر بھی کمی بیشی ہو جائے گی، رابطہ نمبر دے دیا گیا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اور مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں تاکہ ہم مزید اس طرح کی ویڈیو لے کر آتے رہیں۔ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں، اللہ حافظ۔